دکھائی دی ننگی ننگی لاری کرا بال مزارے نہیں رکھنے وہ کر چوری سات نکلے سی Thank you.
ਬਜੁਰ ਸਮਾਨ ਬਜੁਰ ਜੀ ਸੋਨਾ ਨਾਲ ਅਤੇ ਸ਼ਬਾਦ ਬਜੁਰ صدق اللہ العظیم ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ میں سبھی کو